خالق اکبر دے اگے دعا کر دیا کہ خالق جناب حافظ شفیق حیدری صاحب دی توفیقات تے جی اضافہ فرما اور انہاں دے دسترخوان نوں غور وسعت فرما اور وسیع فرما محمد والے محمد اللہ ساری دعا اس مقبولیت دے لمحے چ قبول فرماوے۔ ہن ایک ایسے نوجوان شاعر نوں دعوت سخن دین جا رہا ہاں جنہاں نے بڑی نو کم عمری دے اندر نو خیر عمری دے اندر میدان سخن دے اندر بڑا نام کمایا۔ میری مراد شہر خوش آپ کو تشریف لے آئے ہوئے آج اس پروگرام کے خوبصورت شاعر جناب وقاص اللہ وقاص صاحب احسان بھائی وقاص اللہ وقاص بھائی نے اپنی آئی ڈی اردو چ لکھ کے بنائی ہوئی ہے تے جدوں بھی ماشاء اللہ یا سبحان اللہ کسی بھی پوسٹ تے کریے انہاں دا نام تک انہاں سامنے آ جاندا وقاص اللہ وقاص۔ خالق انہاں دی عمر دراز فرماوے بڑی دور دا سفر کر کے ساڈے اس پروگرام وچ شامل ہوئے جناب وقاص اللہ وقاص۔ شکر گزار ہوں دل دریا پاکستان اس محفل مسالمہ کی مینجمنٹ اور علی احمد بھائی کا جنہوں نے اس پاک محفل میں شامل کیا۔ غم یہ شبیر کا میراث نہیں شیعہ غم یہ شبیر کا میراث نہیں شیعہ غم میں وہابی ہوں میری آنکھ لہو روتی ہے غم یہ شبیر کا میراث نہیں شیعہ کی غم یہ شبیر کا میراث نہیں شیعہ کی میں وہابی ہوں میری آنکھ لہو ہوتی ہے مسلسل چند اور متفرق اشعار اور اس کے بعد ایک سلام پیش کروں گا۔ غم یہ شبیر کا میراث نہیں شیعہ کی میں وہابی ہوں میری آنکھ لہو روتی ہے مسلسل جاگتا ہوں میں کبھی چہرے پہ سوزش ہے مسلسل جاگتا ہوں میں تبھی چہرے پہ سوزش ہے مجھے جلتے ہوئے خیمے کبھی سونے نہیں دیتے مسلسل جاگتا ہوں میں تبھی چہرے پہ سوزش ہے مجھے جلتے ہوئے خیمے کبھی سونے نہیں دیتے اور شام کے درد کا اس بات سے اندازہ کر شام کے درد کا اس بات سے اے میرے بزرگ اے تھوڑی گپ شپ کٹ کرو مہربانی تہاڈی آواز بڑی دور تک جا رہی ہے پروگرام نہ خراب کرو مہربانی۔ اے کچن والے احباب آ جاؤ یار باہر آ جاؤ کچن والے باہر آ جاؤ جی بسم اللہ جی پھر پوچھئے شام کے درد کا اس بات سے اندازہ کر شام کے درد کا اس بات سے اندازہ کر اصل غلطی ہے تم آنکھوں سے لہو بہتا ہے شام کے درد کا اس بات سے اندازہ کر اصل غلطی ہے تو آنکھوں سے لہو بہتا ہے اور آپ کی آل کے دکھ میں اے نبی یہ امت آپ کی آل کے دکھ میں اے نبی یہ امت ہائے کرتا ہوں تو کہتی ہے بڑا کافر ہے آپ کی آل کے دکھ میں آپ کی آل کے دکھ میں اے نبی یہ امت ہائے کرتا ہوں تو کہتی ہے بڑا کافر ہے آپ کی آل کے دکھ میں اے نبی یہ امت ہائے کرتا ہوں تو کہتی ہے بڑا کافر ہے۔ اور ایک اور شعر دیکھیے کفر کا فتویٰ بھی دیتے ہیں نبی کے دکھ پر کفر کا فتویٰ بھی دیتے ہیں نبی کے دکھ پر پھر یہ کہتے ہیں ہمیں تم سے زیادہ کفر کا فتویٰ بھی دیتے ہیں نبی کے دکھ پر کفر کا فتویٰ بھی دیتے ہیں نبی کے دکھ پر پھر یہ کہتے ہیں ہمیں آپ سے زیادہ دکھ ہے
کفر کا فتوی بھی دیتے ہیں نبی کے دو پر کفر کا فتوی بھی دیتے ہیں نبی کے دو پر پھر یہ کہتے ہیں ہمیں آپ سے زیادہ دکھ ہے اور پیغام شیر دیکھیے گا روبرو میں نے محمد کے بھی ہونا ہے کبھی روبرو میں نے محمد کے بھی ہونا ہے کبھی اس لیے شعر کہے ہیں غم شبیر میں روبرو میں نے محمد کے بھی ہونا ہے کبھی اس لیے شعر کہے ہیں غم شبیر میں آج اور تو سمجھتا ہے جسے عام نشان ماتم کا سمجھتا ہے جسے عام نشان ماتم کا میری نظروں میں یہ سینے پہ لکھی بخشش ہے تو سمجھتا ہے تو سمجھتا ہے جسے عام نشان ماتم کا میری نظروں میں یہ سینے پہ لکھی بخشش ہے اور زنگ اترے گا تیرے دل سے میرا دعویٰ ہے زنگ اترے گا تیرے دل سے میرا دعویٰ ہے ایک دن بیٹھ کے مجلس میں ذرا آنسو بہا زنگ اترے گا تیرے دل سے میرا دعویٰ ہے ایک دن بیٹھ کے مجلس میں ذرا آنسو بہا اور میری بخشش کا وسیلہ یہ میری آنکھیں ہیں میری بخشش کا وسیلہ میں متفرق کشار پڑھ رہا ہوں میری بخشش کا وسیلہ یہ میری آنکھیں ہیں کم سے کم ایک مہینہ تو لہو روتی ہیں کم سے کم ایک مہینہ تو لہو روتی ہیں اور ایک معصوم سے بچے کی ہنسی کی دہشت ایک معصوم سے بچے کی ہنسی کی دہشت ایک جوان سال کے ہاتھوں سے کماں چھوٹ گئی معصوم سے بچے کی ہنسی کی دہشت ایک جوان سال کے ہاتھوں سے کماں چھوٹ گئی اور بالی اسکر سرکار باب الحوائج گنچائے گلستان زہرا بادشاہوں کے بادشاہ تاجوروں کے تاجور لولاکوں کے لولاک بادشاہوں کا بادشاہ بیٹا بادشاہ علی اسکر سرکار باب الحوائج علی اسکر ایک معصوم سے بچے کی ہنسی کی دہشت ایک جوان سال کے ہاتھوں سے کماں چھوٹ گئی اور ایک دعائے شعر دیکھیے گا روئے نگر حسین کے بیٹوں کی پیاس کو روئے نگر حسین کی بیٹوں کی پیاس کو رب سے یہی دعا ہے وہ بیٹا نہ دے مجھے روئے نگر حسین کے بیٹوں کی پیاس کو روئے نگر حسین کے بیٹوں کی پیاس کو رب سے یہی دعا ہے وہ بیٹا نہ دے مجھے رب سے یہی دعا ہے وہ بیٹا نہ دے مجھے روئے نگر حسین کے بیٹوں کی پیاس میں رب سے یہی دعا ہے وہ بیٹا نہ دے مجھے اور اسلام کے چند اشعار دیکھیے گا مقام ہوتے ہیں لیکن مقام ہوتا نہیں اگر حسین نہ چاہے سلام مقام ہوتے ہیں لیکن مقام ہوتا نہیں اگر حسین نہ چاہے سلام ہوتا نہیں اور قسم خدا کی میرے دل میں گر نہ بستے حسین قسم خدا کی میرے دل میں گر نہ بستے حسین کسی بھی طبقے میں یوں احترام ہوتا قسم خدا کی میرے دل میں گر نہ بستے حسین کسی بھی طبقے میں یوں احترام ہوتا نہیں اور خدا کا دین خدا کی طرح ہی برحق ہے قسم خدا کی میرے
دل میں گھر نہ بستے حسین کسی بھی طبقے میں یوں احترام ہوتا نہیں اور خدا کا دین خدا کی طرح ہی برحق ہے خدا کا دین خدا کی طرح ہی برحق ہے مگر حسین نہ ہوتے تو عام ہوتا خدا کا دین خدا کی طرح ہی برحق ہے مگر حسین نہ ہوتے تو عام ہوتا نہیں اور حسین آپ سے منسوب گر نہیں ہوتی حسین آپ سے منسوب گر نہیں ہوتی بقا کی ذات کو حاصل دوام ہوتا نہیں اور ہماری ذات ہی کیا ہے حسین تیرے بغیر ہمیں پتا ہے نبیوں کا کام ہوتا نہیں اور میرے حسین تمہارا کرم نہ ہوتا اگر تو اس غلام کا مشہور نام ہوتا نہیں آپ اچھا سن رہے ہیں تو میں ایک سلام کے دو تین اشعار اس کا مطلب تھا مقام ہوتے ہیں لیکن مقام ہوتا نہیں اگر حسین نہ چاہے سلام ہوتا نہیں کربلا کی ہے جب سے کی خواہش میری گرتی ہے آ گئی خواہش آنکھ بتہا قسم دیکھتی ہے شیر دیکھئے گا یار اچھا سننے والے میں اس لیے اسلام کے اشعار اس شیر کے لیے پڑھ رہا ہوں آنکھ بتہا قسم دیکھتی ہے کربلا ہے ضمیر کی خواہش کربلا ہے ضمیر کی خواہش آنکھ بتہا قسم دیکھتی ہے کربلا ہے ضمیر کی خواہش اور میں نے ہرمل کی آنکھ کھولنی ہے یہ ہے خواہش کی آخری خواہش یہ ہے خواہش کی آخری خواہش میں نے ہرمل کی آنکھ کھولنی ہے یہ ہے خواہش کی آخری خواہش بابا جی ہرمل تیرا تیر پہ لانت بے شمار تیرا تیر پہ لانت بے شمار پہلی خواہش سلام کہنا ہے اور ماتم ہے آخری پہلی خواہش سلام کہنا ہے اور ماتم ہے آخری خواہش آخری شعر پڑھ رہا ہوں کافیہ دیکھئے گا اور خیال دیکھیں جن کی حسرت ہے کربلا دیکھیں ان میں بستی ہے جنت ہی خواہش سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ جن کی حسرت ہے کربلا دیکھیں ان میں بستی ہے جنت جنتی خواہش